أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عبادہ الذین اصطفا. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ناظرین کرام، پروگرام روشنی کے ساتھ ایک دفعہ پھر حاضر خدمت ہیں، اور جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہمارا مستقل موضوع نور ہدایت، اور اس موضوع کا مفہوم یہ ہے کہ ہم اس میں اللہ کے قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں صرف اس نیت سے اور اس دعا کے ساتھ اور اس خواہش کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں ہدایت کا نور اور ہدایت کی روشنی عطا فرما دے. آج آغاز ہو رہا ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 23 سے. ناظرین کرام، تسلسل کے ساتھ اللہ کے فضل اور اس کی توفیق اور اس کی رحمت سے قرآن حکیم کا مطالعہ جاری ہے. آیت نمبر 23 کا مطالعہ شروع کرنے سے قبل میں یہ عرض کرتا چلوں کہ اس سے ما قبل کی جو آیات ہیں اور یہ بھی آیت جو اس وقت زیر مطالعہ ہے اور اس کے ما بعد کی آیات، یہ اصل میں اہل کتاب کے بارے میں اللہ کریم نے چند ارشادات فرمائے ہیں، اور خاص طور پر اہل کتاب کو دعوت دین کے بارے میں. تو دعوت دین کس طرح سے اہل کتاب کو دی جائے، اس کا اسلوب کیا ہے، بنیادی جو مبادیات دین ہیں وہ بھی ان کو بتائی جائیں، بنیادی تصورات ان کے سامنے واضح کیے جائیں، دین کیا ہے ان کے اوپر واضح کیا جائے، اور پھر ساتھ ہی ساتھ اس کا اسلوب کیا ہونا چاہیے، اس کے بارے میں بھی اللہ کریم نے اس سے ما قبل کی آیات کے اندر ہدایات ارشاد فرمائی. اور پھر خاص طور پر یہ پہلو بھی زیر بحث آیا کہ اگر دعوت دین میں مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے اور ریزسٹنس آئے تو پھر وہ جو ریزسٹنس ہے وہ کتنی طرح کی ہو سکتی ہے، کس طرح کے لوگ مزاحمت کر سکتے ہیں، اور ان کے بارے میں شریعت اسلامیہ کیا وعید سناتی ہے، اللہ کریم نے اس کا ذکر بھی فرما دیا کہ جو لوگ اللہ کے نبیوں کو یا نبیوں کے راستے کے اوپر چلنے والوں کو جو لوگ قتل کرتے ہیں یا ان کے سامنے مزاحمت کرتے ہیں اور ان کو قتل کرنے کے درپے ہو جاتے ہیں، ان کا کیا انجام ہے، ان کو ایک بڑے ہی برے عذاب کی وعید سنائی گئی ہے. اور ساتھ یہ بھی بتایا گیا کہ ان کے دنیا و آخرت کے سارے اعمال ضائع ہو گئے، یعنی جو انہوں نے دنیا کے لیے کیے وہ بھی ضائع ہو گئے، جو انہوں نے آخرت کے لیے کیے وہ بھی ضائع ہو گئے. یہ گویا ان لوگوں کے لیے ایک بہت ہی بڑی وعید اور اس طرح کی ایک کیفیت ہے کہ ان کا کوئی عمل بھی ان کو فائدہ نہیں دے گا. اس کے بعد ناظرین کرام، آج کی زیر مطالعہ آیت ہے، اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یدعون الی کتاب اللہ لیحکم بینہم ثم یتولی فریق منہم وہم معرضون. اللہ اکبر. کیا آپ نے دیکھا نہیں الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب، ان لوگوں کی طرف جن کو کتاب کا ایک حصہ دیا گیا، یدعون الی کتاب اللہ، وہ بلائے جاتے ہیں، ان کو دعوت دی جاتی ہے اللہ کی کتاب کی طرف، لیحکم بینہم، تاکہ ان کے درمیان فیصلہ ہو جائے، ثم یتولی فریق منہم، پھر بھی ان میں سے ایک گروہ ایسا ہے جو اس سے بھی پھر جاتا ہے، وہم معرضون. اصل بات یہ ہے کہ یہ ہیں ہی پھرنے والے، یہ ہیں ہی منہ پھیرنے والے، یہ اپنی فطرت کے اعتبار سے اعراض کرنے والے لوگ ہیں. یہاں ناظرین کرام، جو اوتو نصیبا من الکتاب فرمایا گیا اور یدعون الی کتاب اللہ فرمایا گیا، یہ یہودیوں کی ایک خاص عادت اور خاص واقعے کا تذکرہ ہے کہ صرف یہ نہیں کہ وہ قرآن کی آیات کا انکار کرتے ہیں، صرف یہ نہیں کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں کا انکار کرتے ہیں یا آپ کی دعوت کی میں رکاوٹ ڈالتے ہیں اور آپ کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کرتے ہیں، صرف یہ نہیں، بلکہ یہ تو اتنے بڑے مجرم ہیں کہ یہ تو اپنے جن کتابوں کے نزول کو یہ درست مانتے ہیں اور جن کتابوں کو یہ ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں
उन किताबों के अहकाम को भी नहीं मानते। मसलन जो यहूद हैं, ये बतौर खास ये अपने आप को तौरात की के पैरोकार कहते हैं। वो कहते हैं कि तौरात को मानते हैं, इंजील को नहीं मानते और कुरान को नहीं मानते। लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब कभी उनको तौरात के ही अहकाम की तरफ तवज्जो दिलाई तो वो उसको भी नहीं मानते, उसका भी इनकार करते हैं। इसकी वाजे और मारूफ तफसीर ये है नाज़रीन किराम, जो हर शख्स की समझ में आती है, कि अल्लाह करीम ने तौरात के अंदर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की निशानियां बयान फरमा दी थी और वो उन निशानियों के तहत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानते थे। जैसा कि कुरान ने कहा, यारिफूनहू कमा यारिफूना अबनाअहुम, चूंकि निशानियां मौजूद थीं, तौरात के अंदर भी निशानियां मौजूद थीं, इंजील के अंदर भी निशानियां मौजूद थीं। अब खास तौर पर यहूद और बिलउमूम यहूद व नसारा सब, वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन निशानियों से इस कदर पहचानते थे जैसे वो अपने बेटों को पहचानते थे कि यही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है जो आखिरी नबी है, जिनके इंतज़ार में, जिनकी आमद की वजह से उन लोगों ने सफ़र किया, यसरब के इर्द गिर्द आके आबाद हो गए और वो इंतज़ार कर रहे थे कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाने वाले हैं। फ़र्क सिर्फ ये पड़ा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनी इस्माईल में से हो गए, बनी इसराइल में से नहीं थे। सिर्फ़ इस बगियम बैनहुम की वजह से, आपस की रकाबत की वजह से उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तस्लीम करने से इनकार कर दिया। पहचानते थे लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कर दिया तो गोया उन्होंने तौरात का भी इनकार कर दिया। वो तौरात जो तमाम निशानियाँ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बयान भी कर रही थी, खोल खोल के बयान कर रही थी और बता रही थी कि आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाएंगे उनकी निशानियाँ क्या होंगी, उनका मुकाम हिजरत क्या होगा, वो सारी बातें उसके अंदर इरशाद फरमाई गई थी। नाज़रीन किराम, इसके लिए इसकी तरफ यहाँ इशारा किया गया है कि अलम तरा इलल लदीना उतू नसीबा मिनल किताब, उन लोगों की तरफ नहीं आप देखते, क्या आपने उनकी तरफ नहीं देखा कि जिनको किताब का एक हिस्सा दिया गया, यानी तौरात मिली, तौरात भी अल्लाह की किताब है, अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा है, अपने वक्त में वो भी हिदायत और नूर था। इंजील भी अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा है, अपने वक्त में वो भी हिदायत और नूर था। अब जो फाइनल वर्शन है अल्लाह की वही का, वो कुरान पाक है और कुरान पाक को हिदायत और नूर भी बनाया गया और साथ ही साथ फुरकान भी बनाया गया और मुहैमिनन अलैहि सूरह माईदा के मुताबिक देखिए अल्लाह ताला ने वाज़े तौर पर फरमाया, तौरात नाजिल हुई, हमने नाजिल की तौरात, फीहा हुदम व नूर, उसमें हिदायत और नूर था। इंजील नाजिल हुई, हमने अता की ईसा अलैहि सलाम को, फीही हुदम व नूर, उसके अंदर भी हिदायत और नूर था। अब कुरान आ गया है और कुरान क्या है, ये फुरकान भी है, ये मुहैमन है। कुरान सूरह माईदा में फरमाया वा मुहैमिनन अलैहि, कुरान उनके ऊपर मॉनिटरिंग करने वाला, उनकी निगरानी करने वाला। और सूरह आल इमरान की इब्तिदा में फरमाया वा अनजलल फुरकान, यानी इंजील और तौरात भी हमने नाजिल की, मिन कबल हुदल लिन्नास, इससे पहले वो हिदायत का सामान थी लोगों के लिए। वा अनजलल फुरकान, अब अल्लाह ने ये फुरकान नाजिल कर दिया है। फुरकान यानी कुरान, ये मेयार हक भी है, ये हक भी है और मेयार हक भी है। अब ये बताएगा कौन सी चीज़ दुरुस्त और कौन सी चीज़ गलत। लेकिन जिन लोगों ने कुरान को नहीं माना, इंजील को माना, चले भले इंजील को ही मान ले, जिन्होंने तौरात को माना, चले तौरात को ही मान ले, अब अल्लाह ताला उनके इस दावे की कली खोल रहा है कि जो ये कहते हैं कि हम तौरात को मानते हैं, कुरान को नहीं मानते। अल्लाह ताला फरमाता है अलम तौरा इलल लदीना उतू नसीबा मिनल किताब, जिनको किताब का एक हिस्सा दिया गया यानी तौरात दी गई, युदउन इला किताबिल्लाह, उनको उसी अल्लाह की किताब की तरफ भी बुलाया जाता है, लियहकुम बैनहुम, ताकि उनका फैसला कर दिया जाए, उनके जो भी एतराजात हैं उनका फैसला हो जाए। थुम्मा यतवल्ला फरीकुम मिनहुम, एक गिरोह ऐसा है जो इससे भी फिर जाता है। इसकी वजाहत नाज़रीन किराम एक हदीस के अंदर आती है, जिसका जिक्र इमाम कुर्तबी ने अपनी तफसीर के अंदर भी किया है और मुख्तलिफ मुफस्सिरीन ने इसको जिक्र किया है। नुएम बिन अमर और हारिस बिन जैद नाम के दो लोग मौजूद थे, ये तौरात के आलिम थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहने लगे कि अला अय दीन अंत या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ए मोहम्मद तू किस दीन की पैरवी करता है, किस दीन पर है और किस दीन की तू दावत करता देता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अला मिल्लत इब्राहिम,
میں ملت ابراہیمی پر ہوں، میں ابراہیم کے دین کی پیروی کرتا ہوں۔ قالا، ان دونوں نے کہا کہ فَإِنَّ إِبْرَاهِيمَ كَانَ يَهُودِيًّا، ابراہیم علیہ السلام تو یہودی تھے۔ اندازہ کیجئے، یہ وہی ان کا دعویٰ ہے جو قرآن کریم نے بھی سورہ بقرہ کے اندر واضح فرمایا کہ ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے۔ اب یہ یہودیت یہودیوں کی بنائی ہوئی ہے، حالانکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا دین بھی اسلام تھا، اور مسیحیت یہ مسیحیوں کی بنائی ہوئی ہے، حالانکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا بھی دین اسلام تھا۔ تو یہ تو بات کی بنائی ہوئی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانی، ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے، ولیکن کان حنیفا مسلما، بلکہ وہ یک رخی یک سو توحید کو ماننے والے مسلم تھے۔ بہرحال تو وہ دونوں حارث بن زید اور نعیم بن عمر، وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ علی ای دین انت یا محمد، آپ کس دین پر ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ آپ نے فرمایا علی ملت ابراہیم۔ تو آگے سے پھر انہوں نے کٹ حجتی کی، فإن ابراہیم کان یہودیا، وہ تو یہودی تھے۔ اللہ اکبر۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فہلموا الی التوراۃ فہی بیننا وبینکم، ایسا کرو کہ ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے کہ نہیں تھے، میں کوئی دلیل نہیں لاتا، تم ایسا کرو تورات لے آؤ، اور پھر تورات کے مطابق ہم فیصلہ کر لیتے ہیں کہ تمہارا دعویٰ صحیح ہے یا غلط ہے۔ یعنی قرآن کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے، ہمارے دعوے کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے، تمہارے دعوے کے مطابق تمہارے دعوے کا فیصلہ کر لیتے ہیں، یعنی تورات کے ذریعے سے فیصلہ کر لیتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب ان کو یہ کہا فابیا علیہ، تو روایت کے الفاظ ہیں ان دونوں نے اس بات کا انکار کر دیا کہ ہم تورات بھی نہیں لاتے، اس لیے کہ ان کو معلوم تھا کہ اگر ہم تورات لے کے آ گئے تو تورات نے بھی ہمیں جھوٹا کر دینا ہے، اور تورات کے مطابق بھی جھوٹے تھے، لہٰذا اس بات سے بھی بکر گئے۔ تو اسی بات کی طرف اور اسی واقعے کے یعنی شان نزول میں، اعوذ باللہ من الشیطان، اسی بات کی طرف اشارہ ہے اور یہی شان نزول ہے۔ دوبارہ کہوں گا، اسی بات کی طرف اشارہ ہے اور یہی بات مفسرین کرام نے اس آیت کے شان نزول میں لکھی ہے کہ الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب، ان لوگوں کو نہیں دیکھا آپ نے کہ جن لوگوں کو کتاب دی گئی، اور یدعون الی کتاب اللہ لیحکم بینہم، ان کو فیصلہ کرنے کے لیے اسی کتاب کی طرف بلایا گیا، لیکن انہوں نے انکار کر دیا۔ ثم یتولى فریق منہم، پھر بھی ان میں سے ایک گروہ مکر گیا کہ ہم تورات کے مطابق بھی فیصلہ نہیں کرتے۔ وَهُمْ مُعْرِضُونَ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ فطرتاً منہ پھیرنے والے لوگ ہیں، نہ یہ تورات کو مانتے ہیں، نہ یہ انجیل کو مانتے ہیں، نہ یہ قرآن کو مانتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ان کو قرآن کے ساتھ کوئی اختلاف ہے، یہ فطرتاً نہ ماننے والے، اعراض کرنے والے، اور انکار ان کی فطرت میں ہے، اعراض ان کی فطرت میں ہے، یہ ہیں ہی ایسے۔ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا لَن تَمَسَّنَا النَّارُ إِلَّا أَيَّامًا مَّعْدُودَاتٍ، یہ ہے وہ اصل وجہ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یہ کیوں ایسا کرتے ہیں، یہ کیوں منہ پھیرنے والے لوگ ہیں، اعراض ان کی فطرت میں کیوں ہے، انکار ان کی فطرت میں کیوں ہے، یہ کیوں پھر جاتے ہیں، بات بات پہ پھر جاتے ہیں، بات بات پر بددیانتی کرتے ہیں، بات بات پر یہ لوگ اعراض کرتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا، یہ اس وجہ سے ہے کہ ان کا نقطہ نظر ہی مختلف ہے، ان کا نقطہ نظر غلط ہے، وہ جو پرسیپشن لیے ہوئے ہیں اپنی موجودگی کی، اپنی ایگزسٹنس کی، اپنے وجود کی، وہ پرسیپشن ہی غلط ہے۔ وہ کہتے ہیں قالو، وہ کہتے ہیں لن تمسن النار الا ایام معدودات، اللہ اکبر، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں تو آگ چھوئے گی ہی نہیں، الا ایام معدودات، سوائے اس کے کہ چند دن ہم جہنم میں، اول تو ہم جہنم میں جائیں گے نہیں، اگر ہم جہنم میں جائیں گے بھی تو چند دن تک جائیں گے۔ یہ قرآن نے اشارہ کیا ہے ان کے اس نقطہ نظر کی طرف، جو وہ اپنے آپ کو دوسری مخلوق سے بہتر سمجھتے تھے۔ وہ کہتے تھے کہ یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو امیین میں سے ہیں، اور امیین وہ سارے عرب والوں کو، حجاز والوں کو وہ امیین کہتے تھے، اور وہ اپنے آپ کو کہتے تھے نحن ابناء اللہ واحباؤہ، اللہ تعالیٰ نے سورہ مائدہ کے اندر ان کا یہ دعویٰ بتایا کہ وہ کہتے ہیں کہ نحن ابناء اللہ واحباؤہ، ہم اللہ کے پسندیدہ ہیں، اللہ کے
अल्लाह के चहेते हैं, लिहाजा हमें तो कोई आग नहीं छुएगी, हमें तो कुछ नहीं होगा। अल्लाह ताला ने कुरान में मुख्तलिफ मकामात पर उनके इस दावे का इजहार फरमाया है कि ये अपना ये दावा रखते हैं। क़ौलतुल यहूद व नसारा नहनु अबनाउल्लाहि व अहिब्बाहु, ये उन्होंने सूरतुल माईदा के अंदर अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये कहते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है फलिमा युअज़्ज़िबुकुम बिज़ुनूबिकुम, अगर तुम वाकई अल्लाह के चहेते हो और अल्लाह के प्यारे हो, अल्लाह के बेटे हो और अल्लाह की औलाद, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, वो कहते थे हम नबियों की औलाद में से हैं और नबी अल्लाह के बेटे हैं। यहूदियों ने हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा करार दे दिया और मसीहियों ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा करार दे दिया, तो अंदाज़ा फरमाएं। अल्लाह ताला फरमाता है एक छोटा सा सवाल है, फलेमा युअज़्ज़िबुकुम बिज़ुनूबिकुम, फिर अल्लाह तुम्हें तुम्हारे गुनाहों की पादाश में सजा क्यों देता है? दुनिया में भी जो सजाएं मिली वो क्यों मिली, आखिरत में भी जो सजा होगी वो क्यों होगी? अगर तुम ये कहते हो कि लन तमस्सना नारु इल्ला अय्याम मअदूदात, कि हमें आग अव्वल तो छुएगी ही नहीं, अगर छुएगी तो चंद दिन के लिए, तो अगर अल्लाह के प्यारे हो तो चंद दिन के लिए भी अदाब क्यों, चंद दिन की भी सजा क्यों? अगर अल्लाह के प्यारे हो तो फिर सजा बिल्कुल नहीं मिलनी चाहिए। तो वो अपने इस दावे में मुख्तलिफ मकामात पर मुख्तलिफ बातें करते थे, तो गोया उनकी ये बात उनके अपने दावे के खिलाफ है। ये कहना कि हम अल्लाह के प्यारे हैं, अल्लाह के चहेते हैं, और ये कहना कि लन तमसना नारु इल्ला अय्याम मअदूदात, कि चंद दिन हमें आग छुएगी, तो ये दोनों आपस में कंट्राडिक्ट करते हैं। अल्लाह ताला फरमाता है फलिमा युअज़्ज़िबुकुम बिज़ुनूबिकुम, अगर तुम अल्लाह के बेटे और अल्लाह के चहेते हो तो फिर अल्लाह ताला क्यों सजा देगा तुम्हें? इसका ताल्लुक दुनियावी सजाओं के साथ भी है, जो एक पूरी तारीख है, लेकिन मैं उसकी तरफ इशारा नहीं कर रहा। और इसी तरह इसका ताल्लुक आखिरत के अज़ाबों के साथ भी है कि अल्लाह ताला सवाल करता है कि अगर ये तुम्हारा दावा सच्चा है तो फिर सजाएं किस बात की? तो गोया उनका अपना दावा खुद तरदीदी का शिकार हो जाता है। इसी तरह उनका यह दावा भी था कि वकालु लन यदखुल जन्ना इल्ला मन काना हुदन और नसारा। अल्लाह ताला ने सूरह बकरा के अंदर फरमाया कि ये कहते हैं कि या तो यहूदी हो बंदा या ईसाई हो, वही जन्नत में जाएगा, इसके अलावा तो कोई जन्नत में जाएगा नहीं। अल्लाह ताला ने सूरह बकरा के अंदर फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है तिलका अमानियुहुम। इसका जवाब यह है कि कोई आदमी अपनी ख्वाहिश से और सिर्फ अपनी तमन्ना से नहीं जा सकता, अमल से जन्नत में जाएगा। और तमन्ना करना कि मैं जन्नती हूं और मेरे अलावा कोई और जन्नती नहीं है, इससे कोई आदमी जन्नती नहीं बन जाता। जन्नती बनता है तो आमाल से बनता है। तिल का अमानी योहम, उनकी अपनी ख्वाहिशात हैं, तमन्नाएं हैं कि हमारे अलावा कोई जन्नत में नहीं जाएगा, इसकी इसका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। इसी तरह अल्लाह ताला ने उनके इस दावे को सूरह बकरा की आयत नंबर 80 के अंदर यूं भी फरमाया कि वो ये भी कहते हैं कि लन तमसना नार इल्ला अय्याम मअदूदा, कि हमें आग, यही वाला दावा सूरह बकरा के अंदर भी, क्या चंद दिन के अलावा हमें आग नहीं छुएगी? तो अल्लाह ताला फरमाता है कि कुल अत्तखज़्तुम इंदल्लाहि अहदन, क्या तुमने अल्लाह के साथ कोई वादा लिया हुआ है? अल्लाह ताला के साथ तुम्हारा कोई मुआहदा है कि अल्लाह ताला तुम्हें जन्नत में जहन्नम में नहीं डालेगा या चंद दिन डालेगा, या तुमने कोई ऐसा फलन युखलिफ अल्लाहु वादहू, कि अल्लाह ताला अपने वादे के खिलाफ नहीं करेगा, कोई सर्टिफिकेट लिया हुआ है? यानी सवाल है कि किस बुनियाद पर तुम कहते हो? वही बात जो अल्लाह ताला ने दूसरे मुकाम पर फरमाया कि तिलका अमानियुहुम, सिर्फ अपनी ख्वाहिश को अपने एक अमरे वाकया बना के पेश कर देना, ये यहूदियों ही का काम है और गुमराहों ही का काम है। ख्वाहिश और चीज़ है और अमरे वाकया और चीज़ है। और साथ अल्लाह ताला फरमाता है कि क्या तुमने कोई सर्टिफिकेट लिया हुआ है? यहाँ अल्लाह ताला ने उनके दावे को इस तरह से इब्ताल फरमाया कि क्या तुमने सर्टिफिकेट लिया हुआ है अल्लाह ताला से कि तुम जहन्नम में नहीं जाओगे या तुम्हें अल्लाह ताला जल्दी निकाल लेगा और फलन युखलिफ अल्लाहु वादहू, और अल्लाह ताला अपने उस वादे की खिलाफ वर्जी नहीं करेगा। अल्लाहु अकबर, अम तकूलून अलल्लाहि मा ला तअलमून, हकीकत बात यह है कि तुम अल्लाह पर झूठ बांधते हो, अल्लाह पर वो बातें करते हो जिसका तुम्हारे पास इल्म नहीं है, जहालत की बुनियाद पर सारी बातें तुम कर रहे हो। इसी तरह अल्लाह ताला ने सूरह बकरा में यह भी फरमाया कि कुल इन कानत लकुम, अगर तुम्हारे लिए अद्दारुल आखिरत खालिसतन, अगर खालिस तुम्हारे लिए है आखिरत का घर, सिर्फ तुम्हारे लिए है तो और किसी के लिए है ही नहीं, अगर तुम्हारा ये दावा सच्चा है। ये दावा उनका, अब देखें
یہ دعویٰ مختلف مقامات پہ انہوں نے مختلف طرح اظہار کیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے اس دعوے کی کلی مختلف مقامات پر مختلف انداز سے کھولی ہے کہ اگر تمہارا یہ دعویٰ سچا ہے، اگر آخرت کا گھر ہے ہی تمہارے لیے، تو چلو یوں کرو پھر، فتمنوا الموت، تو پھر موت مانگو. اب جس کو یہ یقین ہے کہ میں نے جنت میں جانا، موت مانگے نا پھر، فتمنوا الموت ان کنتم صادقین، پھر موت مانگو نا اگر تم سچے ہو. اللہ اکبر. اور دنیا کائنات میں موت سے کوئی شخص اتنا نہیں ڈرتا جتنا یہودی ڈرتا ہے. اللہ اکبر. دعویٰ یہ ہے کہ ہم جنتی ہیں اور موت سے سب سے زیادہ ڈرتے ہیں کہ موت نہ آ جائے کہیں. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں اس کو واضح کیا کہ یہ لوگ تو موت سے اتنا ڈرتے ہیں کہ ان کا دل یہ چاہتا ہے، یہ موت سے ڈرتے ہیں، مشرکین سے بھی زیادہ موت سے ڈرتے ہیں، اور ان کا دل یہ چاہتا ہے لو یعمر الف سنہ، کہ ایک ایک بندے کی ہزار ہزار سال عمر ہو. اللہ اکبر. حالانکہ اللہ تعالیٰ نے وما ہوا بمزحزحہ من العذاب ان یعمر، اگر وہ اتنی عمر حاصل کر بھی لیں تو بھی عذاب سے تو نہیں بچ سکتے، بالآخر تو ان کا عذاب ہونا ہی ہونا ہے. اصل ان کی یہ جو سارا اعراض کی وجہ، انکار کے رویے کی وجہ، اور تورات کے بھی احکام کو نہ ماننے کی وجہ، قرآن کو نہ ماننے کی وجہ، باوجود اپنے آپ کو پڑھا لکھا کہنے کے اور پڑھا لکھا سمجھنے کے، یہ جو اعراض اور انکار کی ان کی روش ہے، وہم معرضون، اس روش کی جو اصل وجہ ہے، فرمایا وہ ان کا یہ دعویٰ باطل ہے کہ ہم تو اللہ کے پیارے ہیں اور ہم جہنم میں کوئی نہیں جائیں گے، جائیں گے بھی تو چند دن کے لیے جائیں گے. جو شخص اپنے آپ کو فضیلت یافتہ سمجھنا شروع کر دیتا ہے، ناظرین کرام، یہ انسان کی فطرت ہے کہ جو اپنے آپ کو کسی بھی وجہ سے فضیلت یافتہ سمجھنا شروع کر دیتا ہے، وہ اپنے آپ کو قانون سے بالا تر سمجھتا ہے. چاہے وہ کسی صدر کا بیٹا ہو، چاہے وہ کسی بادشاہ کا بیٹا ہو، چاہے وہ کسی نبی کا بیٹا ہو، وہ اپنے آپ کو صرف اس وجہ سے کہ میری چونکہ رشتہ داری، میرا باپ، میرا دادا، میرا پردادا، میں فلاں نسل سے ہوں، میں فلاں وجہ سے فضیلت یافتہ ہوں، جو اپنے آپ کو صاحب فضیلت سمجھنا شروع کر دیتا ہے اور دوسرے انسانوں سے اپنے آپ کو ممتاز سمجھنا شروع کر دیتا ہے، وہ ہمیشہ اپنے آپ کو قانون سے بالاتر سمجھتا ہے. یہ بات کسی کی بھی ہو. اللہ اکبر. تو حالانکہ اللہ کے قانون میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی ہیں، سبحان اللہ، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا، جنت کی خواتین کی سردار، جن کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے باوجود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فاطمہ، اس بات کا فخر نہ کرنا اور اس بات میں نہ رہنا کہ تو میری بیٹی ہے، اس لیے کہ میری تابعداری کے بغیر اور میری اطاعت کے بغیر تیری نجات بھی نہیں ہو سکتی. یعنی صرف نبی کی بیٹی ہونے کی وجہ سے نجات نہیں ہوگی، نبی کی اطاعت اور اتباع کرنے سے نجات ہوگی. اور نبی کا بیٹا ہو، نوح علیہ السلام کا بیٹا، آنکھوں کے سامنے وہ ڈوب گیا اس میں، پانی میں، اور حضرت نوح علیہ السلام کہتے رہے کہ اللہ میرا بیٹا ہے، کہا انہ لیس من اہلک، یہ تمہارا بیٹا نہیں ہے، اس لیے کہ انہ عمل غیر صالح، اس لیے کہ اس کا کردار آپ والا نہیں، اس کا عمل ٹھیک نہیں ہے، اس لیے وہ آپ والا نہیں ہے. تو عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے. آدمی اپنی وجود کے اعتبار سے نہ جنتی ہوتا ہے نہ جہنمی ہوتا ہے، بلکہ جس طرح کا عمل کرتا ہے اسی سے اپنی جنت اور جہنم بناتا ہے. تو جو لوگ اپنے آپ کو صاحب فضیلت سمجھتے ہیں، وہ پھر عمل سے عاری ہو جاتے ہیں، بے عملی کی زندگی گزارتے ہیں، اپنے آپ کو قانون سے بالا تر سمجھنا شروع کر دیتے ہیں. اور دنیا میں یہی ہوتا آیا ہے، اور آج بھی اگر آپ دیکھیں، جو لوگ بھی اپنے آپ کو صاحب فضیلت سمجھتے ہیں، چاہے وہ کسی پارٹی سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے وہ کسی نسل سے تعلق رکھتے ہوں، چاہے وہ کسی گروہ سے تعلق رکھتے ہوں، جس نے بھی اپنے آپ کو صاحب فضیلت سمجھا ہے، ناظرین کرام، تاریخ میں جو بھی اپنے آپ کو صاحب فضیلت سمجھتا ہے، وہ اپنے آپ کو قانون سے بالا تر سمجھتا ہے. یہی حالت ان یہودیوں کی تھی، جو اللہ کریم ارشاد فرما رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے آپ کو صاحب فضیلت سمجھا اور انہوں نے ہر چیز کا انکار کر دیا، ہر طرح کے قانون سے اپنے آپ کو بالا تر سمجھتے رہے. تورات کا انکار انہوں نے کیا، انجیل کا انکار انہوں نے کیا، اور قرآن کا انکار انہوں نے کیا، باوجود اس بات کے کہ مانتے تھے کہ ہم تورات کو بطور ضابطہ مانتے ہیں، لیکن اس کے احکام کی پھر بھی انہوں نے خلاف ورزی کی اور اس کو بھی نہیں مانا. قرآن کہتا ہے وَغَرَّهُمْ فِي دِينِهِمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. اللہ اکبر. یہ ایک جھوٹا جو ان کا زعم تھا، ایک جھوٹا گمان تھا،
कि हम तो साहिब फजीलत हैं, ये झूठा गुमान था। इसकी कोई हैसियत नहीं। कुरान ने मुख्तलिफ मुकामात पर जो मैंने आपके सामने रखे उनके इस दावे की कली खोली है मुख्तलिफ अंदाज में। अब कुरान कहता है वगर्रहुम फी दीनहिम मा कानू यफ्तरून, ये चूंकि खुद साख्ता एक उनका मन घड़त एक फजीलत का दावा था और मन घड़त फजीलत के दावे की बुनियाद पर ये लोग कानून से अपने आप को बालातर समझते रहे और जाब्तों को ना माना, कुरान को ना माना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना माना, इसने उनको धोखे में मुबतला कर दिया। वगर्रहुम फी दीनहिम, उनके दीन में उनको धोखे में डाल दिया। मा कानू यफ्तरून, इसी दावा बातिल ने जो उन्होंने खुद घड़ा था, खुद इफ्तरा किया था, खुद मन घड़त एक दावा बनाया, उस मन घड़त दावे की बुनियाद पर वो अपने आप को साहिब फजीलत समझते रहे और ये इतना बड़ा धोखा हुआ उनके साथ कि उन्होंने इसी धोखे की बुनियाद पर तौरात के अहकाम का भी इनकार किया, इंजील का भी इनकार कर गए और अब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी इनकार कर गए। अल्लाह ताला फरमाता है वगर्रहुम फी दीनहिम मा कानू यफ्तरून, उनके खुद साख्ता अकायद ने और खुद साख्ता साहिब फजीलत होने के दावे ने उनको उनका बेड़ा गर्क किया, उनको धोखे में मुबतला कर दिया। अल्लाह ताला फरमाता है फकई फैदा जमअनाहुम लियौम ला रैब फीह। अल्लाहु अकबर। दावा बातिल, मन घड़त दावा, मन घड़त फजीलत का गुमान और उसने ऐसा धोखे में मुबतला किया कि दुनिया तो जैसी गुजरी जो सो गुजरी। अल्लाहु अकबर। जब आखिरत होगी फकई फैदा जमअनाहुम लियौम ला रैब फीह, कैसा हाल होगा, क्या कैफियत होगी जब हम उनको उस दिन में जमा करेंगे जिस दिन में कोई शक नहीं है। अल्लाह अकबर। यानी क़यामत के दिन अल्लाह ताला जब सबको इकट्ठा करके लाएगा वुफ़ियत कुल्लु नफ्सिम मा कसबत वहुम ला युज़लमून। अल्लाह अकबर। हर एक को पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। किस बात का बदला दिया जाएगा? आमाल का बदला दिया जाएगा। इसलिए कि हम इस दुनिया में आए हैं तो आमाल का इम्तिहान हो रहा है, हुस्न अमल का इम्तिहान हो रहा है। الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا। मौत और जिंदगी का कारखाना अल्लाह ने बनाया ही इसलिए है कि ताकि तुम्हारा इम्तिहान करे कि तुम में से अच्छे अमल करने का वाला तुम में से अच्छे अमल करने वाला कौन है। तो हुस्न अमल का इम्तिहान हर वक्त जारी है और उसी हुस्न अमल के नतीजे में जैसा अमल कोई करेगा उसका पूरा पूरा बदला क़यामत वाले दिन दिया जाएगा। अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ मकामात पर यह बात वाज़े फरमाई फ़मन यअमल मिथक़ाला ज़र्रतिन खैरन यरा, अगर किसी ने जर्रा भर भी नेकी की होगी तो उसको पा लेगा। वमन यअमल मिथक़ाला ज़र्रतिन शर्रन यरा, और अगर किसी ने जर्रा भर भी बुराई की होगी तो उसको भी पा लेगा। तो अल्लाह ताला फरमाता है वुफ़ियत कुल्लु नफ्सिम मा कसबत, ये जो नतीजा है ये आमाल का नतीजा है, अल्लाह पूरा पूरा नतीजा देगा। वुफ़ियत वुफ़ियत कुल्लु नफ्सिन, हर नफ्स को हर जान को पूरा पूरा बदला दिया जाएगा। मा कसबत, उस चीज का बदला जो उसने कमाया, यानी नस्ल की वजह से उसकी फजीलत का बदला नहीं, या नस्ली तौर पर या गिरोही तौर पर कोई आदमी साहिब फजीलत हो तो उसका बदला नहीं है। बिमा कसबत, जो अमल किए आमाल का बदला दिया जाएगा। लिहाजा इसीलिए नाज़िन किराम वो जो अल्लाह ने कुरान में कहा है ना या अय्युहल्लज़ीन आमनू तक़ुल्लाह, ए ईमान वालों अल्लाह से डरा करो और अल्लाह से डरते रहा करो, तकवा इख्तियार करो। और वल तंज़ुर नफ्सुम मा क़द्दमत लिग़दिन, हर शख्स इस बात की फिक्र करे कि वो कल के लिए क्या आगे भेज रहा है। अल्लाहु अकबर। यह है असल बात। तो फरमाया कि उस दिन की फिक्र करो, क्या बनेगा उस दिन यहूदियों का, क्या बनेगा उस दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करने वालों का, और क्या बनेगा इन सारे खुद साख्ता फजीलत के दावों का कि फकई फैदा जमअनाहुम लियौम ला रैब फीह, उस दिन कैसी हालत होगी उन लोगों की कि जिनको जमा किया जाएगा क़यामत वाले दिन लियौम ला रैब फीह, जिस दिन के आने में कोई शक नहीं। वुफ़ियत कुल्लु नफ्सिम मा कसबत, हर शख्स को पूरा पूरा बदला दिया जाएगा, हर जान को। वहुम ला युज़लमून, और किसी पर कोई जुल्म नहीं किया जाएगा। अल्लाह अकबर। पूरे का पूरा बदला क़यामत वाले दिन मिलेगा। ये नाज़रीन किराम, अल्लाह करीम ने क़यामत का, हशर का, उस दिन खड़े होने का पूरा सिस्टम और निज़ाम बता दिया। आमाल के मुताबिक इम्तिहान होना है। जिसको यहाँ फिक्र लग गई इस बात की कि मैं अल्लाह के सामने जाके क्या जवाब दूंगा, वो
وہی کامیاب ہوگا جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا ہے وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى. جو شخص اس بات سے ڈر گیا کہ میں اللہ کے سامنے کیا جواب دوں گا, میں کیسے کھڑا ہوں گا اللہ کے سامنے, جو اس بات سے ڈر گیا وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, اور اس نے اپنی نفس کو خواہشات سے روک لیا کہ نہیں بھائی اپنی مرضی کی زندگی نہیں گزاری جا سکتی, اللہ کی مرضی کی زندگی گزارنی ہے, جو ایسا بن گیا فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, اسی کا ٹھکانہ جنت ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے یہودیوں کے دعوے کی کلی کھولی, یہودیوں کو پورا ان کا دعویٰ بھی بتایا کہ یہ من گھڑت دعویٰ ہے, ان کا رویہ بھی بتایا جو انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے جواب میں رکھا, اور پھر دعوت کا اسلوب بھی پیچھے ہم پڑھائے ہیں. یہ ایک پورے سیکوینس کے ساتھ دعوت کی بات ہوئی, یہودیوں کے دعوے کی بات ہوئی, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دعوت کے جواب میں جو انہوں نے مزاحمت کا رویہ اختیار کیا اس کی بات ہوئی, اور اب یہودیوں کے اس من گھڑت دعوے کی قلی کھول کر اللہ نے اہل ایمان کو اور مسلمانوں کو وہ حقیقت بتائی ہے, ان کا وہ مقام بتایا ہے کہ جو اہل ایمان ہوتے ہیں وہی کامیاب ہوتے ہیں, اور ایک دعائیہ انداز میں اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو یہودیوں کے مقابلے میں جو غلبہ اور عروج اور علو کی جو بشارت دی ہے کہ بلندی تمہاری ہے عروج تمہارا ہے, یہ بشارت جو اللہ تعالیٰ نے دی ہے یہاں اللہ کریم نے اس کو دعائیہ انداز میں پیش فرمایا ہے. اگرچہ مختلف مقامات پر اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کو جب کبھی مسلمان مثال کے طور پر غزوہ احد کے بعد مسلمانوں کو تھوڑا دل گرفتگی کا عالم تھا, فرمایا ولا تہنوا ولا تحزنوا, ہرگز تم ڈھیلے نہ پڑو اور نہ ہی غمگین ہو, وانتم الاعلون ان کنتم مومنین, جب تم مومن ہو تو عروج تمہارا ہے اور بلندی تمہارا مقدر ہے اگر تم مومن ہو. تو اہل ایمان کو اللہ تعالیٰ نے ہر موقع پر وہ فضیلتیں عطا فرمائی ہیں جو ایمان کی بنیاد پر وہ عمل پیش کرتے ہیں اور ایمان کی زندگی گزارتے ہیں, تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی ان سے بڑھ کر آگے آ جائے, کسی اور کو بلندی حاصل ہو جائے, کسی اور کو عروج حاصل ہو جائے, ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ اہل ایمان کی ڈھارس بندھاتا ہے ہر موقع پر, اور یہاں اللہ تعالیٰ نے جو اہل کتاب کی دشمنی کا جواب دیا اور ان کو اہل ایمان کو ایک دعائیہ انداز میں یہ سمجھایا کہ غلبہ اور بشارت اللہ کریم نے تمہارے لیے رکھا ہے. اور یہ وہ مشہور و معروف آیات ہیں ناظرین کرام جو ہم پڑھتے بھی ہیں لیکن ہم سمجھتے نہیں ہیں کہ اللہ کریم نے اصل میں اس میں ایک دعا بھی ہمیں سکھائی ہے, ایک خوشخبری بھی عطا فرمائی ہے, اور دنیوی اور اخروی فضیلتیں عطا ہونے کی ایک سبیل بھی بتائی ہے, ایک خوشخبری بھی دی ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قل اللہم مالک الملک, ظاہر ہے اولین خطاب تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہے, اور حقیقت میں اس کے مخاطبین ہم سب ہیں, پوری امت مسلمہ, پوری انسانیت. قل اللہم مالک الملک, اے اللہ تو ہی ساری بادشاہوں کا بادشاہ, سارے اختیارات تیرے پاس ہیں, تو تل ملک من تشاؤ, تو ہی عطا فرماتا ہے یہ بادشاہت جس کو عطا فرماتا ہے, جس کو تو چاہتا ہے. وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ, اور وہ تو یہ وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاءُ, اور تو چھین لیتا ہے یہ بادشاہت جس سے تو چاہتا ہے. وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ, اور تو عزت عطا فرماتا ہے جس کو تو چاہتا ہے. وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ, اور جسے چاہتا ہے تو ذلت و رسوائی میں مبتلا کر دیتا ہے. بِيَدِكَ الْخَيْر, ساری خیر تیرے ہاتھ میں ہے, ساری بھلائیاں تیرے ہاتھ میں ہیں. انک علی کل شیء قدیر, اے اللہ بے شک تو ہر چیز پر ہر طرح کی ہر وقت قدرت رکھنے والا ہے. اندازہ کیجئے ناظرین کرام یہ کیسے جامع الفاظ ہیں, ہیں تو دعائیہ الفاظ لیکن حقیقت میں اس بنیادی حقیقت کا اعتراف ہے کہ اللہ ہی ساری بادشاہتوں کا بادشاہ اللہ ہے, ہر چیز کا اختیار اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہ چاہے تو کسی کو عطا کر دے, چاہے تو کسی کو شاہ سے گدا کر دے, اس سے چھین لے, چاہے تو کسی کو عزت دے دے, چاہے تو کسی کو ذلت میں مبتلا کر دے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ فضیلتوں کے جو من گھڑت دعوے ہیں اور جو اس بنیاد پر جو یہودیوں کی دشمنی ہے اہل ایمان سے, اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. اصل بات یہ ہے مالک الملک کے ساتھ جو جڑے گا, جو عزتیں دینے والے کے ساتھ جڑے گا, عزتیں اس کو ملے گی,
اور جو بادشاہتوں کے بادشاہ کے ساتھ اس کائنات کے شہنشاہ کے ساتھ جڑے گا اس کی مرضی ہے، وہ کسی کو شہنشاہ بنا دے، کسی کو بادشاہ بنا دے، کسی سے وہ بادشاہی چھین لے، کسی کو عزت عطا فرما دے، کسی کو ذلت عطا فرما دے، بے یادک الخیر، اللہ ساری بھلائیاں تیرے ہاتھ میں ہیں، انک علی کل شیء قدیر، بے شک تو ہی ساری قدرتیں رکھنے والا ہے۔ تولج اللیل فی النہار، سبحان اللہ، تو داخل کرتا ہے رات کو دن میں، و تولج النہار فی اللیل، اور تو ہی داخل کرتا ہے دن کو رات میں، و تخرج الحی من المیت، اور تو ہی نکالتا ہے زندہ کو مردہ میں سے، و تخرج المیت من الحی، اور تو مردہ کو نکالتا ہے زندہ میں سے، و ترزق من تشاء بغیر حساب، اور تو جس کو چاہتا ہے بغیر حساب کتاب کے عطا فرماتا ہے، رزق عطا فرماتا ہے۔ ناظرین کرام، یہ ہیں تو دعائیں، لیکن اس میں وہ بنیادی حقائق سارے بتا دیے گئے ہیں جو اصل میں اس میں یہودیوں کو بھی بتا دیے، عیسائیوں کو بھی بتا دیے، اہل کتاب کو بھی بتا دیے، اور دنیا کائنات میں جو شخص بھی کسی بھی طرح کے غلبے، کسی بھی طرح کی فضیلت پر یقین رکھتا ہے، ان سب کو بتا دیا کہ دنیا کائنات میں کوئی فضیلت نہیں سوائے اس فضیلت کے جو اللہ عطا فرما دے، قدرتیں، طاقتیں، بھلائیاں سب اس کے ہاتھ میں ہیں، اور ناممکنات کو بھی ممکن وہی بناتا ہے۔ یہ جو بات ارشاد فرمائی، تولج اللیل فی النہار و تولج النہار فی اللیل، یہ کیا ہے؟ رات کو دن میں داخل کرتا ہے، دن کو رات میں داخل کرتا ہے، یہ حقیقت میں رات چھوٹی ہو جاتی ہے، دن لمبا ہو جاتا ہے، گویا دن آہستہ آہستہ رات کے اندر داخل ہوتا جاتا ہے، دن لمبا ہوتا جاتا ہے، رات چھوٹی ہو جاتی، پھر رات دن میں داخل ہوتی ہے، سبحان اللہ، اور دن چھوٹا ہوتا چلا جاتا ہے، رات لمبی ہوتی چلی جاتی ہے۔ یہ ہم اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھتے ہیں، کون کرتا ہے یہ؟ تولج اللیل فی النہار ہے یہ دعائیہ انداز میں کہ اللہ تو ہی کرتا ہے، بنیادی حقیقت یہودیوں کو بھی بتائی جا رہی ہے، ان کی دشمنی کے جواب میں بتایا جا رہا ہے، ہم اس اللہ کے ماننے والے ہیں اور اس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں، جب تک کوئی شخص ان کے ساتھ نہیں جڑے گا اس وقت تک اس کو یہ فضیلتیں عطا نہیں ہو سکتی۔ وہ جو عمل کی فضیلت ہے جس کا بدلہ دیا جانا ہے، وہ بنیادی ایمان اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر رکھا جائے گا، تو پھر اس کے سارے اعمال وہ اس قابل ہوں گے کہ اس کو قیامت کے دن اچھا بدلہ دیا جائے۔ تو وہ صرف یعنی رات اور دن کو داخل نہیں کرتا، ساتھ یہ ایک اور بات فرمائی کہ تخرج الحی من المیت و تخرج المیت من الحی، اللہ اکبر، مردے میں سے تو زندہ نکالتا ہے اور زندہ میں سے تو مردہ نکالتا ہے۔ اس سے ایک تو یہ بات، یہ اس کا ایک مفہوم یہ ہے کہ ناممکنات کو تو ممکن بناتا ہے، کہ مردہ ہو اس میں تو زندہ نکال لیتا ہے، زندہ ہو اس میں سے تو مردہ نکال لیتا ہے۔ ہمارے سامنے اس کی کیا مثالیں موجود ہیں کہ آپ دیکھیں، مرغی میں سے انڈا نکلتا ہے، انڈا مردہ ہوتا ہے، مرغی زندہ ہے، اور پھر انڈے میں سے مرغی نکلتی ہے، سبحان اللہ، چوزہ نکلتا ہے اور مردہ میں سے اللہ زندہ کو نکال دیتا ہے۔ علی ہذا القیاس، ایک بیج ہوتا ہے، بیج بظاہر مردہ ہوتا ہے، اس میں سے کومپل نکلتی ہے، پودا بنتا ہے ہرا بھرا، یہ بھی ایک مردہ میں سے زندہ نکالنے کی مثال ہے۔ انسان خود اسی میں سے ایک حقیر قطرہ آب، جس کو نطفہ کہا جاتا ہے، وہ نکلتا ہے، وہ مردہ ہوتا ہے، اسی نطفہ سے، اسی حقیر قطرہ آب سے اللہ تعالیٰ ایک جیتا جاگتا انسان پیدا کر دیتا ہے۔ یہ وہ سارے حقائق ہیں جو انسان اپنی نظروں سے دیکھتا ہے، ہم دیکھیں یا نہ دیکھیں، اللہ اس کی، اللہ کی ذات پر، اللہ کی قدرتوں پر، اور ان تمام حقائق پر بنیادی طور پر ایمان رکھنا ضروری ہے، اور اس ایمان کی بنیاد پر ہی فضیلت ممکن ہے، کہ ہم اس ایمان کی بنیاد پر کہ ساری قدرتیں طاقتیں اللہ کے پاس ہیں، اور وترزق من تشاء بغیر حساب، اللہ تو جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے۔ اس رزق میں ناظرین کرام صرف مال و دولت نہیں، اس میں اولاد بھی شامل ہے، اس میں صلاحیتیں بھی شامل ہیں، دنیا آخرت کی ہر چیز جو اللہ کی عطا ہو وہ رزق ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے وہ عطا فرماتا ہے، لیکن وہ اپنے قانون کے مطابق عطا کرتا ہے۔ لن تجد لسنت اللہ تبدیلا، اللہ کا قانون تبدیل نہیں ہوتا۔ ناظرین کرام، یہ بنیادی حقائق والی یہ دونوں آیات بڑی ہی شاندار آیات ہیں، قرآن پاک کی ساری آیات شاندار ہیں، لیکن اس کے بارے میں احادیث کے اندر آتا ہے، بعض صحابہ کرام اس کو اسم اعظم سمجھتے تھے۔ اسم اعظم سے مراد یہ ہے کہ وہ آیات یا وہ الفاظ جن کو ادا کرنے کے بعد آپ جو بھی دعا کریں وہ قبول ہو جاتی ہے۔ تو
یہ بعض صحابہ کرام ان دونوں آیات کو اسم اعظم سمجھتے تھے اور بعض صرف اس کی پہلی آیت جو ہے اللہم قل اللہم مالک الملک اس کو سمجھتے تھے کہ یہ اسم اعظم ہے. ایک صحابی نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے قرض کی شکایت کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میرے اوپر بہت زیادہ قرض ہے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو یہی آیت بتائی کہ یہ آیت پڑھا کرو قل اللہم مالک الملک, اور اس کو قل کے بغیر بھی پڑھا جا سکتا ہے اللہم مالک الملک, یعنی دعا پڑھی جائے, قل تو حکم ہے کہ یہ کہا کرو. تو یہ دعا یہ آیت پڑھو اور اس کے ساتھ یہ پڑھو رحمان الدنیا والآخرہ تعطیہما من تشاء وتمنع منہما من تشاء ارحمنی رحمتا تغنینی بہا رحمت من سواک. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اس آیت کے ساتھ یہ دعا ملا کے پڑھ لے گا اس کے اوپر اگر احد پہاڑ جتنا بھی قرض ہو تو اللہ تعالیٰ وہ قرض اتار دے گا اور اس کے قرض کے اتارنے کا بندوبست فرما دے گا. ناظرین کرام, اسی کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. مجھے اب آپ سے اجازت لینا ہے, انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.